हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा दुआ सैनब और आप देख रहे हैं दी कमर चीमा शो। आज के शो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे दावे की जो कि भारतीय मीडिया की तरफ से उठाया गया है कि पाकिस्तान दोबारा से टेररिस्ट लॉन्च पैड्स और ट्रेनिंग कैंप्स रीबिल्ड कर रहा है, वो भी आर्मी, आईएसआई और हुकूमत की मुकम्मल कोऑर्डिनेशन के साथ। तो इसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे डॉक्टर कमर चीमा साहब से। तो जी डॉक्टर साहब, ये बताएं कि हर कुछ महीने बाद इंडिया का एक इसी तरह का जो है वो नया दावा होता है, तो एक नया जो ऑपरेशन है या एक नया टेरर कैंप का जो दावा है वो इंडिया क्यों करता है, और क्या ये असली सिक्योरिटी थ्रेट है या सिर्फ एक मीडिया नैरेटिव? जी, थैंक यू दुआ। देखें, पहली बात तो ये समझने वाली है कि भारत ने रिसेंटली कहा था कि उनका जो ऑपरेशन सिंदूर है वो जारी है। अगर आपको याद हो, थोड़ा अर्सा पहले प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जब ऑपरेशन सिंदूर उन्होंने किया पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान में कुछ 8-9 शहरों पे हमले किए, तो नरेंद्र मोदी साहब ने उसके बाद कहा जनाब कि ये ऑपरेशन सिंदूर चल रहा है, ये ख़त्म नहीं हुआ और ये चलता रहेगा। इस पे ज़ाहिर बात है, जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है वो मुसलसल इस चीज़ को जिसे कहते हैं ना वो कर रही है, ऑब्ज़र्व कर रही थी और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर काफ़ी काम भी किया हुआ है कि हमें कैसे चीज़ों को लेके चलना है और क्या करना है। बहरहाल ये अपनी जगह पे एक चैलेंज जो है वो मौजूद है। लेकिन देखना ये है कि इंडिया ने ये जो नई बात शुरू की है कि जनाब हम तो टेरर कैंप बना रहे हैं। अभी तो देखिए इंडिया के पास तमाम रिसोर्सेज़ मौजूद हैं। पैसा है, फ़ौज है, आर्मी, पुलिस सारा कुछ मौजूद है। मतलब व्हाई डोंट दे एलिमिनेट ऑल दैट? वो इसको एलिमिनेट क्यों नहीं कर पा रहे हैं? अब देखें मज़े की बात देखें, जब ये ऑपरेशन सिंदूर किया इससे पहले ऑपरेशन से पहले और बाद में भी कश्मीरी जो थे उनके घर तोड़े गए, गिराए गए, उनको मारा गया, उनको जो उनका दिल करता था करने कर किया, जिस पे उमर अब्दुल्ला इवन वहाँ पे जो चीफ मिनिस्टर थे कश्मीर के उन्होंने शोर मचा दिया कि जनाब आप इतना कुछ कर रहे हैं, तो आप जो है वो ज़रा ये देखें तो सही कौन-सा बंदा ऐसा है जिसको वाक़ई ही सज़ा देनी चाहिए और कौन-सा बंदा ऐसा है जिसको नहीं देनी चाहिए। आपने सबको ही जो है वो आगे लगा लिया है। तो ये चीज़ें उस वक़्त सामने आई। अब दोबारा देखिए इसकी सिग्निफिकेंस है। अब ये स्टोरी जो है ये इंडिया टुडे में और बहुत जगहों पे आई है कि जी पाकिस्तान जो है वो टेरर कैंप बिल्ड कर रहा है, लॉन्च पैड डिस्ट्रॉयड कर हमने कर दिए थे ऑपरेशन सिंदूर में, और ये स्टोरी सोर्सेज़ से आई है। सोर्सेज़ क्या होते हैं? फौज है, पुलिस है, कौन है सोर्स? एक सवाल बनता है ना जस्ट ये देखने के लिए कि कौन है सोर्स? क्या है सोर्स? क्या सोर्स जो है वो फौज है? क्या सोर्स जो है वो पुलिस है? क्या सोर्स जो है वो कोई वहाँ पे कोई जो है वो कोई जिहादी नेटवर्क है? कौन है सोर्स? सोर्सेज़ के उन्होंने ज़िक्र किया है जिसने स्टोरी लिखी है, इनका नाम जतिंदर बहादुर सिंह साहब है कोई, और उन्होंने कहा जी पाकिस्तान की आईएसआई और आर्मी जो है नए कैंप्स के ऊपर दे, मतलब ये है कि हमने पिछले तबाह कर दिए। तो इसको अगर हम देखें तो इसके मल्टीपल मीनिंग है। पहला मीनिंग तो ये है कि देखिए कीप टेलिंग पीपल दैट वी आर विजिलेंट। सेकंड मीनिंग ये है ऑपरेशन सिंदूर चल रहा है, हमें शायद पाकिस्तान पे दोबारा हमला करना पड़े और हम करें। थर्ड ये है कि इसका मतलब ये है कि हो सकता है ये वहाँ पे क्रैकडाउन तेज़ कर दें, मज़ीद क्रैकडाउन कर दें, और जो अगला क्रैकडाउन कर रहे हैं उसकी जस्टिफिकेशन ढूंढें कि भाई ये क्योंकि हम क्रैकडाउन इसलिए कर रहे हैं बिकॉज पाकिस्तान ने मजीद टेरर कैंप्स जो हैं उनको सपोर्ट करना शुरू कर दिया है या टेरर कैंप्स वहाँ पे आ गए हैं। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये जो माइंड सेट है इस वक्त वो ये है इसके ऊपर। और दूसरा फिर ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जी 4 लॉन्च पैड जो हैं इंटरनेशनल बॉर्डर्स के ऊपर रीएक्टिवेट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं 4 लॉन्च पैड्स हैं। अच्छा सवाल ये है कि इनके पास ड्रोन्स हैं, तो क्यों नहीं अपने ड्रोन्स के ज़रिए सर्वेलेंस करते हैं 24/7? इन्होंने इंडिया ने स्पेशली ड्रोन्स अमेरिका से मंगवाए हैं। इनके पास इज़राइली ड्रोन्स हैं। तो ये क्यों नहीं ट्रेनिंग वो उनको एलिमिनेट कर सकते हैं? अब ये सिंपल सी बात अब होगा क्या, वो जिसे कहते हैं ना मैसेजिंग ये करेंगे कि जनाब अलर्ट रहें
اور اس کا سہارا لے کے لوگوں کے اوپر شاید دوبارہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی اسٹرائک جسے کہتے ہیں نا لوگوں کے اوپر کریں یا ان کے گھروں پہ توڑ. آپ دیکھیں نا نریندر مودی صاحب نے ایک کام کیا, انہوں نے کہا جی کہ جو لوگ کسی چیز میں یا انوالو ہوں گے ہم ان کے گھر توڑ دیں گے, گھر جلا دیں گے. یہ جو گھر توڑنے والا اور جلانے والا ہے نا, یہ ایک بڑا ایک ڈفرنٹ قسم کی چیز ہے. دس از ناٹ ہیپنڈ بیفور. اچھا, اب اس میں یہ ہے کہ اگر ایک گھر میں 6 لوگ رہتے ہیں, 5 لوگ رہتے ہیں فار ایگزامپل, اگر اس میں سے ایک بندہ انوالو ہے اور باقی فیملی کو نہیں پتا, تو آپ ساری فیملی کے گھر توڑ دیں گے. اور اگر وہ گھر اس کا نہیں ہے, وہ کسی کے گھر میں رہ رہا ہے, وہ اگر اپنے باپ کے گھر میں رہ رہا ہے یا اس کی پوزیشن ایسی ہے, تو یہ اس کا کیا کریں گے وہ. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ پرائم منسٹر مودی جو ہیں وہ ان کی یہ جو پالیسی ہے خاص طور پہ جو امت شاہ صاحب والی, کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار ہم نے ان کو جو ہے نا ٹف ٹائم دینا ہے اور معاف نہیں کرنا کسی قیمت پہ بھی جو مرضی ہو جائے. سو آئی تھنک دیٹس ویئر آئی ریئلائز کہ چیزیں جو ہیں وہ بھارت اور پاکستان کے بیچ میں دوبارہ خراب ہو سکتی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی یہ بات چلی تھی کہ بھائی پاکستان پہ حملہ کرو, دنیا کو بھی یہی کہہ رہے ہیں, اور پھر کہہ رہے ہیں کہ آپریشن سندور بھی ابھی چل رہا ہے, وہ ختم نہیں ہوا. سو آئی تھنک دیٹس ویئر تھنگز آر, دیٹس ویئر جسے وہ کہتے ہیں نا سچویشن, اس سے یہ پتہ چلتی ہے کہ کوئی خرابی ہے. اور شاید کئی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ ابھی وہاں پہ پولیٹیکلی جو جسے کہتے ہیں نا الیکشنز وغیرہ بھی چل رہے ہیں, تو اٹ ول کنٹینیو. سو یہ بڑی پرابلمٹک پینفل چیز ہوگی اگر ایک دوبارہ حملہ پاکستان کے اوپر ہوتا ہے. چیمہ صاحب, ہم نے دیکھا کہ جب پاکستان جو ہے وہ بار بار کہہ رہا ہے کہ ہم کسی بھی طرح کے اس طرح کے نان اسٹیٹ ایکٹر کو سپورٹ نہیں کرتے, تو پھر انڈیا جو ہے وہ اس طرح زیادہ تر آئی ایس آئی پہ یا پھر آرمی کا نام انوالو کرتا ہے کسی بھی جو ہے وہ کریڈیبل ثبوت کے بغیر. اگر انڈیا کے پاس اس طرح کا کوئی کریڈیبل ثبوت ہے بھی, تو انڈیا انٹرنیشنل فورمز یا اتنی ان کی اسٹرانگ انٹیلیجنس جو ان پٹ ہے وہ ہے بھی, تو جو انڈیا ہے وہ یو این یا پھر FATF میں بھی تو کوئی نیا کیس پیش کر سکتا ہے اگر اس کے پاس کریڈیبل کوئی ثبوت ہو تو. دیکھیں دعا, یہ بات تھوڑی سمجھنے والی ہے. دیکھیں جو پچھلا جو کچھ ہوا ہے, انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کر دیا, ثبوت نہیں دیے. آپ کو یاد ہوگا پاکستان کے پرائم منسٹر نے یہ کہا تھا کہ ہم وی آر ریڈی, کہ اگر آپ جو ہے وہ انکوائری کروائیں, ہم ریڈی ہیں اگر آپ انکوائری کروائیں گے. اب کوشچن یہ ہے کہ یہ انکوائری کرواتے نہیں ہیں. اگر انکوائری کروا دیں تو اٹ ول بی آل گڈ. اب فار ایگزامپل پاکستان, مجھے یاد ہے اس وقت شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم انکوائری کروانے کو تیار ہیں, آئیں آپ سامنے آئیں اور آ کے اپنا موقف دیں, کسی تھرڈ پارٹی کو بٹھا لیتے ہیں, آپ بھی اپنی بات کریں, ہم بھی اپنی بات رکھتے ہیں, اور اگر ہم انوالو ہیں تو ہمارے بندے کوئی انوالو ہیں یا ہمارے سسٹم کا کوئی بندہ انوالو ہے تو بتائیں ہمیں. اب ہوتا یہ ہے کہ نہ تو انڈیا اس چیز میں پڑتا ہے کہ جو کہ یہ کہے کہ ہاں جی ہم نے انکوائری کرنی ہے. اچھا, پھر وہ ایک اور لاجک ڈھونڈتے ہیں, وہ جی جو پچھلے جو فار ایگزامپل ممبئی بلاسٹ ہوئے تھے, اس کا بھارت نے آپ نے کیا کیا, تو اس کا میں دیکھ رہا تھا کہ ادھر جو ممبئی پہ جو حملہ ہوا تھا اس میں جن لوگوں نے آنا تھا وہ بندے پاکستان آئے ہی نہیں. انہوں نے آ کے یہاں پہ پاکستان کی عدالتوں میں آ کے اپنی گواہی دینی تھی. دیکھیں دیر از اے کورٹ آف لا ہے نا, قانون ہے کسی قسم کا, وہاں پہ انہوں نے گواہی دینی تھی. اور اگر انڈیا سمجھتا ہے تو اس کو تھرڈ پارٹی لے آنی چاہیے, ممبئی کی بھی کروا لے, سمجھوتا ایکسپریس بھی لے لیں, یہ جو ہماری وہ جعفر ایکسپریس ہوئی تھی وہ بھی لے لیں, یہ بھی لے لیں, پہلگام والا بھی لے لیں, 3-4 بڑے کیس اسٹڈی اٹھا لیں اور شروع کر دیں انکوائری اور لوگوں کو انوالو کر لیں. ایک تھرڈ پارٹی کسی بھی ملک کی کسی کو وہ لیں. لیکن اگر وہ یہ کہیں کہ یار ہمیں پرواہ کوئی نہیں ہے آپ کی, ہم اپنی مرضی کریں گے, ہمارا جو دل کرے گا ہم وہ کریں گے, میرا خیال ہے کہ دیٹ از ویئر یہ چیز جو ہے نا, اب زمانے بدل گئے ہیں. کوئی بھی, اور انڈیا نے یہ کر کے دیکھ بھی لیا ہے, اگر وہ حملہ کریں گے پاکستان کے اوپر فار اے مومنٹ, انہوں نے سمجھیں جسے کہتے ہیں نا حملہ کر دیا, مثال دے رہا ہوں میں, ٹھیک ہے, تو اب پاکستان کیا کرے گا. اچھا, ایک چیز انڈینز کہتے ہیں کہ جی وی ول انکریز دا کاسٹ, ہم پاکستان کے اوپر کاسٹ بڑھا دیں گے.
کاسٹ بڑھانے سے مراد کیا ہے کہ مطلب یہ ہے کہ آپ اگر ہم پہ حملہ کرواتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے تو ہم آپ کے اوپر حملہ کریں گے اور آپ کے اربوں روپے نقصان ہوگا, آپ کو حملے کا جواب دینا پڑے گا. بھائی سمپل سی بات ہے, جو اٹیک اگر بھارت کرے گا تو جب پاکستان رسپونڈ کرے گا تو آپ کا بھی تو نقصان ہوگا نا. سو میرا نہیں خیال کہ یہ پیسے میٹر نہیں کرتے. دیکھیں دی امپورٹنٹ تھنگ دعا یہاں پہ یہ ہے کہ پیسے میٹر نہیں کرتے. ایک اسٹیٹ کے لیے پیسہ میٹر نہیں کرتا. اسٹیٹ جب اسٹیٹ